بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، اس وقت تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق الحمدللہ کراچی شہر کے شمالی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، ساتھ ہی ساتھ تھرپارکر کے بھی مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری ہے۔ اب بادلوں کا رخ صوبہ سندھ کے دوسرے شہروں میں ٹنڈولریار، ماتلی اور گدنوا کے علاقوں کی جانب، امید ہے کہ ناظرین چند ٹائم بعد ان علاقوں میں بھی بارش کا سلسلہ ہو سکتا ہے۔ یاد رہے ناظرین کہ بارش کا موجودہ سلسلہ آج کم دورانیے کا ہوگا، آج شام رات کے دوران بھی صوبہ سندھ کے چند علاقوں میں بارش کا امکان موجود ہے۔ جن جن علاقوں کا میں گزشتہ ویڈیو میں ذکر کر چکا ہوں، ان تمام علاقوں میں آج شام رات کے دوران بارش کے مزید امکان موجود ہیں۔ مزید موسم کے حوالے سے، بارشوں کے حوالے سے جیسے جیسے اپڈیٹس آتی رہیں گی آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے ہمارا چینل دیکھتے رہیے۔